أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم سکون دل کے پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں گے. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو خیر و عافیت میں رکھے. دوستو، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سکون دل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، کیونکہ ہم اپنے چینل میں بہت سی اسلامی تعلیمات پر ہم کرتے ہیں، اور ساتھ ہی گھنٹی کے بٹن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہمارے ہر آنے والی نئی ویڈیوز آپ کو آسانی سے مل سکے. شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، آپ سب کو سکون دل میں خوش آمدید کہتے ہیں. دوستو، آج آپ کی خدمت میں ایک ایسا خاص ویڈیوز لے کر حاضر ہوا ہوں جو ہے سچی محبت. جس کسی کو کسی سے سچی محبت ہو لیکن اس کا مطلوب اس سے الپت و پیار نہ کرتا ہو، اور نہ ہی اس سے التفاقات برتاؤ ہو، تو اسے میں ذیل کا عمل بے حد مفید ہے. اس مقاصد کے لیے باوضو حالات میں قبلہ رخ بیٹھ کر صورت ملک کا ذکر کرے. سورت الملک 3 بار پڑھ کر اول و آخر میں درود شریف 13 مرتبہ اور درمیان میں یہ دعا 11 مرتبہ پڑھے، اور اس دوران اپنا مقاصد پیش نظر رکھے. دعا پڑھنے کے بعد سجدے میں جا کر اللہ تعالیٰ کے حضور اپنے مقاصد اور سچی لگن کے ساتھ لگن کے لیے دعا مانگے. انشاءاللہ اس کی دعا ضرور قبول ہوگی اور اس کا مقاصد حل ہو جائے گا. یہ عمل 12 روز مسلسل کرنا ہے. دعا یہ ہے جو اس وقت آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں. یا مقلب القلوب قلب قلوبہ الیہ لعینی فلاح بن فلاح من رحمتک وفضلک. دوستو، اگر ویڈیوز پسند آئے تو لائک کرے، شیئر کرے، اور مزید اسی طرح چھوٹے اور اسلامی وظائف حاصل کرنے کے لیے دیکھتے رہیے سکون دل. جزاک اللہ.